الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر وقال تعالى ويذكر اسم الله في ايام معلومات. محترم حضرین, ایک شخص جو قرآن و حدیث کی تعلیمات پر موٹے طور سے بھی غور کرے اور موجودہ دور میں مسلمانوں کے حالات پر, ان کے دینی امور پر, عقائد و اعمال پر نگاہ ڈالے تو اس نتیجے پر پہنچنے میں اسے دیر نہیں لگے گی کہ آج مسلمان اگرچہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتے ہیں, ان کی اطاعت اور محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, لیکن ان کے دین سے زیادہ مسلمانوں کی زندگی میں دین کی مخالف چیزیں کار فرما ہیں. بدعات اتنی زیادہ ہیں کہ بہت ساری سنتیں اس کی وجہ سے متروک سی ہیں. اور یہ بات فطری ہے کہ جس سماج اور معاشرے میں افراد بدعتوں کے خوگر خوگر ہو جائیں گے, وہاں سنتوں کی چاشنی باقی نہیں رہے گی, اس کا شوق نہیں رہے گا. جہاں شرک اور شرکیہ عقائد و اعمال کے اثرات کا غلبہ ہوتا جائے گا یا اس کے اثرات ہوں گے, وہاں توحید خالص کی لذت سے لوگ ناآشنا ہوں گے, اس کے ثمرات اور اس کی برکتوں سے محروم رہیں گے. جس سماج اور معاشرے میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت سے ثابت شدہ دعاؤں اور اذکار یعنی عبادات کا یہ پہلو اس سے کہیں زیادہ لوگوں کی بناوٹی دعائیں اور عبادات کا چلن ہے, ظاہر سی بات ہے کہ انہیں وہ برکتیں حاصل نہیں ہوگی جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کے نتیجے میں حاصل ہوتی ہیں. اسی سیاق و سباق میں یہ بات بھی جوڑ دیجئے کہ مسلمانوں کی بڑی تعداد فضائل کے معاملے میں بھی وہ چیزیں جو قرآن و حدیث سے ثابت ہے اس میں اتنی دلچسپی, شوق اور اہتمام والا معاملہ نہیں رکھتے جتنا ان چیزوں میں دلچسپی اور اہتمام کا مظاہرہ کرتے ہیں جو ثابت نہیں ہیں قرآن و حدیث سے, جن کا پکا ثبوت نہیں ہے. مثال کے طور پہ رمضان المبارک, رمضان کے آخری عشرے کی لیلۃ القدر, اس کی فضیلت قرآن سے حدیث سے بلا اختلاف ثابت ہے واضح طور پہ, لیکن یہاں آپ کو اتنا اہتمام نظر نہیں آئے گا لیلۃ القدر کا جتنا اس رات کا جس کا ثبوت ٹھیک ٹھاک سے موجود بھی نہیں ہے اور حقیقت میں رافضیوں کی روایتوں کی بنیاد پہ جسے مشہور کیا گیا, جسے ہمارے یہاں شب برات اور 15 شعبان کہا جاتا ہے, اس کا اہتمام جتنا کیا جاتا ہے. چھٹیاں ہوتی ہیں, کاروبار بند ہو جاتا ہے, یہاں تک کہ بہت سے لوگ نیا لباس پہنتے ہیں, خاص بدعتی عبادات کا, دعاؤں اور اذکار کا اہتمام کرتے ہیں, چھوٹے فضائل بیان کیے جاتے ہیں. ایسا ہی معاملہ ان ایام کا ہے جس میں ہم اور آپ اب داخل ہونے جا رہے ہیں, یعنی ذوالحجہ کا پہلا عشرہ. ذوالحجہ کا پہلا عشرہ جس کی قسم اللہ رب العالمین نے ذکر کی سورہ فجر کے آغاز میں, والفجر ولیال عشر, قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی. رات بولا جاتا ہے تو عربی میں دن اور رات دونوں شمار ہوتے ہیں, تو ترجمہ ہم 10 دنوں کا بھی کر سکتے ہیں, مفہوم غلط نہیں ہوگا کہ 10 دنوں کی, وشفع والوتر اور جفت اور تاقدت کی.
اللہ رب العالمین کا کسی معاملے میں کسی چیز کی قسم کا تذکرہ کرنا یہ خود اس کی ایک فضیلت بتاتا ہے، اہمیت بتاتا ہے۔ یہ تو قرآن کی بات ہے، احادیث مبارکہ میں ان ایام کے فضل اور ان کی برکتوں کے بہت سارے بیانات موجود ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے کہ امت مسلمہ میں، ہمارے سماج اور معاشرے میں، اشرۂ ذی الحجہ کے اس پہلے اشرے کی جو فضیلت قرآن و حدیث نے بیان کی ہے، اس کی طرف توجہ نہیں ہے، اس کا اہتمام نہیں ہے عملی زندگی میں۔ اس کے بالمقابل اب اس کے فوراً بعد ایک مہینہ آنے والا ہے، محرم الحرام، وہ بھی حرمت والا مہینہ، چار حرمت والے مہینوں میں سے، اور یہ ذی الحجہ بھی جو موسم حج بھی ہے، یہ بھی حرمت والا مہینہ، اس وہ حرمت والا مہینہ ہے، اور اس میں دسویں تاریخ کا روزہ، اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ کہ یہود کی مخالفت کرتے ہوئے آئندہ سال زندہ رہا تو نومی کا بھی روزہ رکھوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرعون اور اس کے استبداد سے نجات پانے کے نتیجے میں بطور شکر روزہ رکھا تھا، اس کی مطابعت میں یہ روزہ شروع کیا گیا، یہی اس کی فضیلت ہے۔ لیکن ہماری امت میں جھوٹی روایات، رافضیت کے اثرات کی بنیاد پر ان 10 دنوں کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے اور 10ویں تاریخ کو چھٹی ہو جاتی ہے، روافض کی سنت کے مطابق، ان کے طریقے کے مطابق، اور اس کے بالمقابل یہ جو اشرۂ ذی الحجہ ہے، اس کا کیا مقام ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے امت محمدیہ کو جو خاص انعامات سے نوازا ہے، پچھلی امتوں کے مقابلے میں کم عمر دے کر، مخصوص فضائل اور فضیلت والے ایام اور اوقات دے کر، اللہ رب العالمین نے امت محمدیہ کو یہ موقع دیا ہے کہ کم مدت میں بھی زیادہ اجر و ثواب کما لے۔ اور ایسی بہت ساری چیزوں کو بیان کیا ہے، اعمال میں، اوقات میں، مخصوص ایام میں، انہی میں سے ایک ہے اشرۂ ذی الحجہ۔ یہ کوئی معمولی اہمیت و فضیلت کا معاملہ نہیں ہے۔ صحیح بخاری، سنن ابو داؤد وغیرہ میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد وہ نقل کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح احب الى اللہ من هذه الايام، ویعنی العشر الاول من شہر ذی الحجہ۔ حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک سارے دنوں میں، سارے جو پورے سال کے ایام ہیں، ان ایام میں سب سے زیادہ نیک اعمال جس میں محبوب ہیں اللہ کو، اللہ کے نزدیک، وہ یہ عشرہ ہے، یعنی ذی الحجہ کا پہلا عشرہ۔ جب آپ نے یہ بیان کیا تو صحابہ کرام سے پوچھا گیا، صحابہ کرام نے سوال کیا، وسئل ولل جہاد فی سبیل اللہ، کہ اللہ کے رسول، کیا ان ایام میں نیک اعمال اللہ کے راستے میں جہاد کرنے، قربانی دینے سے بھی زیادہ افضل ہے؟ وہ بھی اس سے افضل نہیں ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے بھی افضل ہے، الا یہ کہ کوئی آدمی اپنی جان اور مال کے ساتھ، خرج بنفسہ ومالہ فلم یرج منہما بذلک شیء بشیء او کما قال، اور جان مال کے ساتھ نکلا ہو اور ان میں سے کچھ بھی لے کر نہ لوٹا ہو، یعنی اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا ہو، اس کا درجہ اس سے اونچا ہوگا۔ تھوڑی دیر کے لیے صرف اس ایک روایت پر غور کیجیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ پورے سال میں جتنے بھی ایام ہیں بشمول رمضان، تمام ایام کے مقابلے میں اس کی زیادہ فضیلت ہے۔ اور اہل علم میں یہ اختلاف ہے کہ رمضان کا آخری عشرہ جو بہت فضیلت والا ہے وہ زیادہ اہم اور فضل اور برکت والا ہے، یا اشرہ ذی الحجہ کا پہلا عشرہ، ذی الحجہ کا پہلا عشرہ۔ تو عام طور سے اہل علم نے تحقیق کے طور پر بیان کیا، علامہ ابن تیمیہ اور دوسرے کئی لوگوں نے بیان کیا کہ رمضان کے آخری عشرے کی راتیں، اور بطور خاص لیلۃ القدر والی تاک راتیں، پورے سال کی راتوں میں سب سے افضل ہے، سال کی راتوں میں سب سے افضل ہے۔ اور عشرۂ ذی الحجہ، یہ ذی الحجہ کے مہینے کا پہلا عشرہ، یہ پورے سال کے دنوں میں سب سے زیادہ افضل ہے۔ اللہ رب العالمین نے تمام دنوں میں اس کو چن لیا، منتخب کر لیا، اور اس کو سب سے زیادہ فضیلت والا بنایا۔ لیلۃ القدر میں قرآن کا نزول ہوا،
روزہ، اعتکاف، تلاوت اور دوسری چیزوں کی وجہ سے اس کا سب سے اونچا مقام ہے رات کا. اور اشرائے ذی الحجہ میں بہت ساری نیکیوں کو انجام دیا جاتا ہے جو پورے سال میں کسی اور دن میں نہیں انجام دیے جاتے. یہ پورا عشرہ ذکر و اذکار کا، نیک اعمال کا، عبادات کا، تکبیر و تحمید کا، اللہ کے ذکر خوب ذکر کرنے کا ہے. حجاج اس میں خاص اعمال انجام دیتے ہیں، احرام کی حالت میں اکثر و بیشتر ہوتے ہیں، اور جو تمتع کرتے ہیں وہ آخری 8ویں تاریخ سے احرام باندھ کر تلبیہ پکارتے ہوئے مینا جاتے ہیں. تو اس میں 8ویں تاریخ کا ہے جسے یوم الترویہ کہا جاتا ہے. پھر 9ویں تاریخ یوم عرفہ ہے، اور سارے دنوں میں عرفہ عرفہ کا دن سب سے زیادہ افضل ہے. اور عرفہ کا وقوف حاجی کے لیے سب سے بڑا اور اہم رکن ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحج عرفہ، عرفہ حج ہے، اور حاجیوں سے ہٹ کر دوسروں کے لیے مستحب ہے کہ اس دن کا روزہ رکھیں. صوم یوم عرفہ یکفر سنتین، مسلم شریف کی ایک روایت میں ہے یکفر السنت الماضیہ والسنت الباقیہ، کہ یوم عرفہ یعنی ذی الحجہ کی 9ویں تاریخ کا روزہ 2 سالوں کے گناہ کو مٹاتا ہے، صغیرہ گناہوں کو. مسلم شریف کیا ہے کہ پچھلے سال اور اگلے سال، اس سے زیادہ فضیلت محرم کے 10ویں تاریخ کے روزے کی بیان کی جاتی ہے، لیکن اس کی بارے میں کہا گیا کہ وہ 1 سال کے گناہ معاف کرتا ہے، اور عرفہ کے دن کا روزہ 2 سال کے گناہ. یہ غیر حاجیوں کے لیے یہ مستحب ہے کہ 9ویں تاریخ کا روزہ اگر آپ رکھتے ہیں. اب یہاں ہمارے یہاں بحث کرتے ہیں کہ عرفہ، جب حاجی لوگ عرفہ میں رہتے ہیں اس وقت، یا ہمارے یہاں ذی الحجہ کی 9ویں تاریخ ہو. میں ذاتی طور سے، اگرچہ ہمارے بہت سے علماء یہ کہتے ہیں کہ عرفہ کے دن، لیکن اس میں یہ استحالہ ہے کہ عرفہ کے دن جب وقوف عرفہ ہوتا ہے تو بہت ساری جگہوں پر دن کا ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ روزہ رکھیں، یا کچھ حصہ ملے گا. اور عقلی فطری طور پر سیدھے انداز میں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اگر عرفہ کا دن ہے تو 9ویں تاریخ ہے، جیسے یوم النہر 10ویں تاریخ ہے، وہاں کے یوم النہر پر ہم قربانی نہیں کر سکتے. تو اس اعتبار سے 9ویں تاریخ والی بات زیادہ، میں اپنے بات کہہ رہا ہوں، کہ سمجھ میں آتی ہے، واللہ اعلم بالصواب. تو 9ویں تاریخ کا یہ روزہ 2 سال کے گناہوں کی بخشش ہے. اس دن اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو جہنم سے بے بکثرت آزادی دیتا ہے. سارے دنوں میں یہ سب سے زیادہ افضل دن ہے. پھر اس کے بعد یوم النہر، قربانی والا دن. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ یوم النہر کو قربانی کرنا سب سے فضیلت والا عمل ہے، اللہ کے نزدیک پسندیدہ عمل ہے. صدقہ و خیرات نہیں، اللہ کے راستے میں قربانی کرنا. اور ایک حدیث یہ بھی ہے، جیسے میں نے ابھی حضرت ابن عباس کی روایت فرمائی، ایک حدیث میں یہ ہے کہ پہلے ذی الحجہ کا پہلا عشرہ تمام سالوں کے مقابلے میں اللہ کے نزدیک زیادہ افضل ہے، فضیلت والا ہے. یہ روایتیں آپ دیکھیے کہ ان 10 دنوں میں جو اعمال ہو رہے ہیں، اللہ رب العالمین نے ان کو جو خصوصیات دی ہیں وہ پورے سال کے ایام میں کسی دن میں کسی عشرے میں نہیں ہیں، یہاں تک کہ رمضان میں بھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کہتے ہیں، یہ جیسے کہ قرآن کی آیت میں نے پڑھی تھی سورہ حج کی، کہ حاجیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامِ معلومات، اور تاکہ وہ اللہ کے نام کا ذکر کریں معلوم دنوں میں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے علاوہ متعدد مفسرین کہتے ہیں، جیسے ولیالین عشر کی تفسیر میں حضرت ابن عباس اور اکثر مفسرین کہتے ہیں جمہور علماء کہ اس سے مراد عشرہ ذی الحجہ ہے. اسی طریقے سے یہاں ایام معلومات، معلوم دنوں سے مراد کون سے دن ہیں جس میں اللہ کا خوب ذکر کرنا ہے؟ تو اللہ کے نبی حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ الایام المعلومات، یہ ایام معلومات جو ہے ذی الحجہ کے پہلے عشرے کے 10 دن ہیں. لہذا اس آیت کریمہ سے پتہ چلا کہ ان 10 دنوں میں اللہ کا خوب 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 ذکر کرنا چاہیے. اگر آپ صحابہ کرام کے اعمال دیکھیں، حضرت ابن عباس، حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما، ان کا عمل تھا کہ ان دنوں میں راستہ چلتے ہوئے مسجدوں میں، بازاروں میں، راستوں میں تکبیرات بلند کرتے تھے. اور کئی مرتبہ ایسا ہوتا کہ بازار میں جاتے بآواز بلند جب تکبیر بلند کرتے تو آس پاس کے دوسرے مسلمان بھی ان کی آواز میں آواز ملا کر ذکر کرتے، ذکر کا ایک غلغلہ ہوتا اور اچھی خاصی آواز اٹھتی. ان دنوں میں اس ذکر کا خوب اہتمام کیا جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عشرے کی کئی خصوصیات عطا فرمائی ہے.
ایک تو اس کو فضیلت دی، اس کی قسم کھائی، دوسرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اعمال صالحہ اس میں دوسرے تمام پورے سال کے ایام کے مقابلے میں زیادہ محبوب ہیں. اس کو سامنے رکھیے اور لائٹلی مت لیجیے. ہمارے یہاں کچھ لوگ بہت فضائل بیان کرتے ہیں، اور میں نے تمہید میں یہی کہا کہ فضائل کے نام پہ ایسے فضائل بھی بیان کرتے ہیں جو قرآن و حدیث سے ثابت ہی نہیں ہیں، جھوٹی حدیثیں، جھوٹی روایتیں ہیں، اور جو ثابت ہے اس کی طرف توجہ نہیں دیتے، اس کا اہتمام نہیں کرتے. بدعتی دینوں میں چھٹیاں ہو جاتی ہیں، ہمارے یہاں کاروبار بند ہو جاتا ہے، اور جو سنت سے ثابت ہے اس کی طرف لوگ توجہ ہی نہیں دیتے. اور جب کاروبار بند نہیں ہوتا تو ہمارے یہاں عوام کو اس کی اہمیت کا علم ہی نہیں ہوتا. سارے سال میں سب سے زیادہ اہم دن ہے، اور اللہ کو اس میں اعمال صالحہ سب سے زیادہ پسند ہے. اب کون سے اعمال صالحہ؟ اس عشرے کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے جو میں نے بتایا کہ اس میں یوم الترویہ ہے، حج کے ارکان اور اعمال انجام دیے جاتے ہیں، اللہ کا خوب ذکر کیا جاتا ہے، یوم عرفہ کا روزہ، عرفہ کا وقوف حاجیوں کی طرف سے، پھر اس دسویں تاریخ کو کنکری مارنا، رمی جمار، وہ کیا ہے، جمرہ کبریٰ پر پہلے دسویں کو، پھر گیارہویں بارہویں کو تینوں پر مارا جاتا ہے، رمی جمار، قربانی، بال کٹوانا، یہ سارے اعمال ہوتے ہیں. تو ان ایام ان سب چیزوں کی فضیلت ہے. اب اس میں جو دس دن ہیں، اہل علم نے بیان کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک اعمال اس میں اللہ کو دیگر ایام کے مقابلے میں سب سے زیادہ محبوب ہے. کون سے نیک اعمال؟ تو اس بنیاد پر آپ غور کریں کہ اس عشرے میں جو جو نیک اعمال انجام دیے جاتے ہیں اور مشروع ہیں، وہ پورے سال میں کبھی اکٹھا نہیں ہوتے. صرف اسی عشرے میں حج کے اعمال انجام دیے جاتے ہیں، کسی اور دن میں نہیں دیا جا سکتے. عمرہ ہوتا ہے، حج نہیں ہوتا، اور عمرے میں بھی حج کے کئی عمل نہیں ہوتے، منا، مٹ، قیام، مبیت اور عرفہ کا وقوف، رمی جمار، یہ عمرہ میں نہیں ہے، حج میں ہے. تو حج کے اعمال اس میں انجام دیے جاتے ہیں، عرفہ کا روزہ رکھا جاتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی عمل ثابت ہے، یا پورے ایک تاریخ سے نو تاریخ تک اس روایت کے مطابق بھی اور کچھ مخصوص روایت کے مطابق روزہ رکھا جا سکتا ہے. تو اس میں نماز، اس میں روزہ ہے، اس میں حج ہے، اس میں زکوٰۃ اور صدقات انجام دیے جا سکتے ہیں اور دیے جاتے ہیں، اس میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، اللہ سے دعائیں کی جاتی ہیں. ان دس دنوں میں جو اہتمام عبادات کا ہوتا ہے، یا امہات العبادات جو اکٹھا ہوتی ہیں، شیخ عبد الرزاق کہتے ہیں کہ امہات العبادات، عبادات کی جو بنیادیں ہیں، ان چیزوں کا اجتماع جس طریقے سے عشرہ ذی الحجہ میں ہوتا ہے، کسی اور دن میں نہیں ہوتا. جس میں قربانی بھی آ گئی، نویں دسویں تاریخ کو، جو قربانی کے چار دنوں میں سب سے افضل دن ہے علی الاطلاق، پہلا دن نماز عید کے بعد، اور یہ مسلمانوں کے لیے تہوار بنایا گیا. آپ دیکھیے کہ عید الفطر کا تہوار ہمیں خوشی کے دن کے طور پر اللہ کی طرف سے اس لیے دیا گیا کہ اس سے پہلے پورے رمضان میں عبادات کی مشقت اور محنت کرتے ہیں، روزہ، تلاوت، صدقہ و خیرات اور دیگر عبادات، تراویح وغیرہ. عید الاضحیٰ کا تہوار ہم کو اس اعتبار سے ملا کہ اس عشرے میں بھی ہم خوب نیک اعمال کریں، اور جو نیک اعمال کرتا ہے اللہ کا خوب ذکر کرے، مسجد میں جانے میں جو ہے دوسرا ایام کے مقابلے میں زیادہ اہتمام کرے، پہلے وقت میں جماعت میں شریک ہو، فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کا اہتمام کرے، ہے نا بخاری کی حدیث قدسی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے جو میرے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہے بندے کی طرف سے جس کو میں نے فرض کیا ہے. فرائض سب سے زیادہ اہم اور افضل ہیں، اور پھر فرض کے بعد نفل. اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے اس میں فرمایا کہ اور بندہ برابر نفل نماز پڑھتا رہتا ہے، نفل عبادات کرتا رہتا ہے، نوافل کا اہتمام کرتا ہے، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، محبت کرنے لگتا ہوں، اور میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے پکڑتا ہے، کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، پیر بن جاتا ہوں جس سے چلتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ اس کے اندر آتا ہے. صوفیہ جو معنی بیان کرتے ہیں بالکل غلط معنی ہے، دھوکہ ہے، کیونکہ اسی حدیث کے آخر میں ہے کہ جب اس درجے پر بندہ پہنچ جاتا ہے تو جب وہ سوا دعا مانگتا ہے تو میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں، وہ پناہ مانگتا ہے تو میں اس کو پناہ دیتا ہوں.
علامہ ابن تیمیہ نے کہا یہ آخری جملہ بتا رہا ہے کہ بندہ اور اللہ الگ الگ ہے, اللہ بندے میں نہیں آیا. وہ مانتا ہے تو اللہ دیتا ہے, وہ پناہ طلب کرتا ہے تو اللہ بچاتا ہے, یعنی وہ اور اللہ الگ الگ ہے. تو پھر آنکھ بن جاتا ہوں, پیر بن جاتا ہوں, آنکھ کا کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی آنکھ, کان, دل, ہاتھ, پیر کو بندہ انہی کاموں میں استعمال کرتا ہے جو اللہ رب العالمین کا حکم ہے, اس کے مطابق انجام دیتا ہے ہر کام کو, یہ مطلب ہے اس کا. تو میں یہ اس حدیث سے ذکر کر رہا ہوں کہ ان 10 دنوں میں فرائض کا بطور خاص اہتمام کیا جائے. جیسے ہم رمضان میں تھوڑا سا بیداری کا ثبوت دیتے ہیں, ان 10 دنوں میں بھی رمضان کی طرح ماحول ہونا چاہیے, اہتمام کرنا چاہیے کہ مسجد میں جائیں, پابندی کریں فرائض کے لیے, پہلے وقت میں جائیں, نوافل کا اہتمام کریں, اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت خوب ذکر کریں, جتنی توفیق ملے قرآن کی تلاوت کریں. ہو سکے تو ان 10 دنوں میں جتنا روزہ رکھ سکتے ہیں, 9 دنوں میں, عید کے دن کا روزہ ممنوع ہے, حرام ہے, اور ایام تشریق کا, ایام تشریق عید کے بعد 3 دن, 11ویں 12ویں 13ویں, ان دنوں میں روزہ نہیں, 1 سے 9 تک روزہ رکھیں تو رکھیں, کم سے کم 9ویں تاریخ کا ضرور روزہ رکھنا چاہیے. ایک روزہ 2 سالوں کے گناہوں کا کفارہ. میں نے عرض کیا کہ ہمارے یہاں لوگ فضائل اور کم عمل میں زیادہ ثواب کے لیے بہت چیزیں بیان کرتے ہیں, اس میں سے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ضعیف ہیں, جھوٹی ہیں, رافضیوں کی, غیر بدعتیوں کی رائج کی ہوئی ہے. جیسے 15 شعبان والا معاملہ, جیسے عاشورہ والا مسئلہ, محرم والا معاملہ. لیکن یہ قرآن و حدیث سے لیلۃ القدر, رمضان اور ان ایام کی فضیلت بالکل واضح طور پر ثابت ہے, اس کا خوب اہتمام کرنا چاہیے. اور پھر جیسے ہی انشاءاللہ ہمارے یہاں آج ہلال عید نظر آئے گا, آج یا کل, زیادہ کیلنڈر کے مطابق آج ہے, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب جب ہلال عید نظر آ جائے, ہاں, حضرت صحیح مسلم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا رأیتم ہلال ذی الحجۃ وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره, وفي رواية إذا دخلت العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا. یہ 2 روایتیں اکٹھا ہے کہ جب تم ہلال ذی الحجہ دیکھ لو, یعنی ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے, اور تم میں سے کوئی, حدیث کے جو الفاظ ہیں, وأراد أحدكم أن يضحي, کہ تم میں سے کوئی قربانی کا ارادہ رکھتا ہے, یہ بطور خاص اس کے لیے ہے, ہاں, فلیمسک عن شعره واظفاره, تو وہ اپنے بال, سر کا بال, موچ کا بال, بغل کا بال, زیر ناف بال, سب بال آ گئے, اپنے بال سے رک جائے, یعنی بال نہ کاٹے, واظفاره, اور اپنے ناخون کو نہ کاٹے, جس کا قربانی کا ارادہ ہے. اور دوسری روایت میں الفاظ کا تھوڑا سا فرق ہے کہ اللہ کے رسول نے کہ اذا دخلت العشر و اراد احدکم ان یضحی فلا یمس من شعره و شر شیئا, کہ جب تم میں سے کوئی شخص, ہاں, ذی الحجہ کا چاند دیکھے, عشرہ ذی الحجہ میں داخل ہو, وہاں چاند دیکھے اور یہاں عشرہ ذی الحجہ میں داخل ہو, اور تم میں سے کوئی قربانی کا ارادہ رکھتا ہو, تو اپنے بال اور اپنے بشر سے کچھ نہ چھوئے, چمڑی وغیرہ نہ کاٹے. ہاں, عام طور سے ہمارے یہاں احناف یہ بیان کرتے ہیں, اخبارات میں مضمون چھپتا ہے, میں نے کل دیکھا ایک جگہ, تو کہتے ہیں کہ یہ مستحب ہے, سنت ہے کہ آدمی چاند نظر آ جانے کے بعد بال, ناخن نہ کاٹے, مستحب ہے, یعنی اگر کیا تو بہت اچھا ہے, نہیں کیا تو کوئی بات نہیں. لیکن جمہور علماء کہتے ہیں, اور ایک اصول ہے شریعت کا, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا قرآن اگر کوئی بات حکم دے کر بیان کرے کہ ایسا کرے, دیکھیں یہاں فلیمسک چاہیے کہ وہ رک جائے, یہ فعل امر ہے, اسے رک جانا چاہیے, اور فلا یمس نہ چھوئے, ہاں, یہ بھی ممانعت ہے, نہیں ہے. تو اس میں قاعدہ یہ ہے فقہ کا اور عربی کے اعتبار سے کہ اگر کوئی قرینہ موجود نہ ہو تو اللہ اور اس کے رسول کا حکم وجوب پر دلالت کرتا ہے, اور اللہ اور اس کے رسول کی ممانعت حرام ہونے پر دلالت کرتی ہے. یہاں کوئی قرینہ موجود نہیں ہے, اس لیے اہل علم میں سے بعض ائمہ اور علماء, جمہور علماء کہتے ہیں کہ قربانی کا ارادہ رکھنے والے انسان کے لیے جب عشرۂ ذی الحجہ داخل ہو جائے
तो जानबूझकर बाल काटना, नाखून तराशना, कोई भी बाल, जैसा कि मैंने बयान किया, सर का बाल, मोच का बाल, जेरे नाफ बाल, कोई भी बाल काटना ये हराम है और फर्ज है कि वो इससे रुक जाए। और ये बात दलील के एतबार से ज़्यादा मजबूत नज़र आती है, जैसा कि हमारे यहाँ मशहूर है कि ये मुस्तहब है, कि ये तो अच्छा नहीं, कि ये तो कोई बात नहीं, सही नहीं है। हाँ, जो कुर्बानी नहीं करता, जो कुर्बानी नहीं करता उसके लिए सुनन अबू दाऊद, इब्ने हिब्बान और दूसरी बास रिवायतों, बास किताबों में रिवायत मौजूद है, एक लंबी, थोड़ी सी लंबी हदीस, कि एक सहाबी ने, हज़रत अम्र ने अल्लाह के रसूल से कहा कि मैं अगर कुर्बानी का दिन आ जाए और अपने पास दूध देने वाली बकरी, जो किसी से आरियतन ली हो या घर में दूध के लिए इस्तेमाल हो रहा है, मनीहा का लफ्ज़ है, मौजूद है, तो क्या उस बकरी को कुर्बान कर दूँ, मेरे पास कुछ ना हो? तो आपने कहा नहीं। हाँ, अगर तुम चाहते हो कि अजर व सवाब मिले तो अशराए ज़िलहिज्जा में तुम अपने बाल नाखून वगैरह ना काटते हुए जब 10वीं तारीख को हो जाए तो नमाज वगैरह से फरागत के बाद अपने बाल और नाखून काट लो, हाँ, अपने ज़ेरे नाफ बाल को साफ कर लो, तो तुमको कुर्बानी का अजर व सवाब मिल जाएगा। हाँ, तुमको उतना अजर व सवाब मिल जाएगा। तो इस रिवायत को अल्लामा अल्बानी और बाज़ मुहद्दिसीन ने ज़ईफ़ कहा है, लेकिन कई सनदों से है, बाज़ मुहक्किकीन ने कहा कि यह हसन और मकबूल होने के दर्जे को पहुँचती है, बल्कि शेख अहमद शाकिर वगैरह ने बाज़ रिवायतों को कहा कि इसमें इस्नादहु सही, उसकी सनद सही है। तो बहरहाल अहले इल्म के नज़दीक ये मकबूल दर्जे को पहुँचती है। और ये जो हुक्म दिया गया कि अपने बाल नाखून ना काटे जाएँ, ये दरअसल ख़ास तौर से उनके लिए जो कुर्बानी करते हैं, तो जो नहीं करते उनके लिए मुस्तहब है, लेकिन जिनको कुर्बानी का इरादा है और हाजी नहीं है उनके लिए फ़र्ज़ है। और ये एक तरीके से हाजियों की हालत के मुकाबले में उसी कैफियत को इख्तियार करने की एक नज़ीर है, कि जैसे हालत एहराम में एक हाजी बाल नहीं काट सकता, खुशबू नहीं लगाता, सुरमा नहीं लगाता, हाँ, सिला हुआ कपड़ा नहीं पहनता, उसके लिए मज़ीद पाबंदियाँ हैं, तो ऐसे ही कुर्बानी करने वाला कुछ हद तक हाजियों की मुशाबहत इख्तियार करे, अपने बाल नाखून ना काटे जब अशरे ज़िलहिज्जा दाखिल होता है, और जब यौम अरफा हो तो जैसा कि मैंने कहा रोज़ा रखे। मैं बार बार कह रहा हूँ कि इस अशरे में इबादात का खूब एहतमाम करना चाहिए, ज़िक्र करना चाहिए, और इन इबादात और ज़िक्र की जो रूह है, उस वो रूह है अल्लाह की तौहीद, रसूल की इत्तेबा, सुनन इब्राहिम का ज़िंदा करना, उनकी मिल्लत को ज़िंदा करना, उस रूह को कभी फरामोश नहीं करना चाहिए। आज हमारे लिए बहुत बड़ा अलमिया ये है कि एक तो हम नेक आमाल करते नहीं, दूसरे ये कि करते हैं तो या तो इखलास नहीं होता, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का लिहाज और उसकी रियायत नहीं होती। और नेक आमाल के कबूल होने के लिए ये जो दो चीज़ें शर्त हैं, अगर आपकी नीयत दुरुस्त नहीं है तो कबूल नहीं होगा। आपका अमल सही है, नीयत सही है, लेकिन सुन्नत के मुताबिक अमल नहीं है, बिदत है, तो भी कबूल नहीं होगा। मन अमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना फहुरद, इन दोनों चीज़ों का लिहाज करके अमल करना चाहिए, और इन दोनों चीज़ों का लिहाज करें तो इन इबादात और सारी इबादात की असल रूह है तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद हमेशा सामने होनी चाहिए। और यही मिल्लत इब्राहिमी का पैगाम है, जिसको हर साल ईद उल अज़हा और हज के अरकान ताज़ा करते हैं। अब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को, उनकी सीरत तैयबा को, उनकी मिल्लत को इन मौक़ों पर ताज़ा करना चाहिए, अपने और अपने बच्चों को बताना चाहिए कि उनकी पूरी ज़िंदगी किस तरह से तौहीद के मुताबिक गुजरी, किस तरह से उन्होंने तौहीद के तकाज़ों की तकमील की। मौका नहीं है, वक्त मुकम्मल हो गया। मैं आज के दिन में बहुत सा वक्त हो चुका है, सिर्फ कुर्बानी से मुतालिक दो चार मसलों को, जिस पर आमतौर से अवाम में बहस होती है, लोग जानते हैं, लेकिन हमारे यहाँ कुछ लोग बेलावजह की भी बहसें करते हैं, तो उनसे मुतालिक राजह बातें इख्तिसार से, तफसीली दलीलों का मौका नहीं है, बयान करूँ। सबसे पहली चीज़ कि कुर्बानी जो सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, और फिर जनाब मोहम्मद रसूल वसल्लम की, इसमें एक इख्तिलाफ़ है कि ये किस पर वाजिब है, सुन्नत है, सुन्नत मुअक्कदा है, क्या है? तो तहकीक ये है कि ये सुन्नत है और सुन्नत मुअक्कदा है। फ़र्ज़ होने की कुछ दलीलें देते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, सुनन इब्ने माजा की रिवायत है, अल्लामा अल्बानी ने उसको सही कहा है, कि जो शख्स कुर्बानी की इस्तेआत रखते हुए हमारे कुर्बानी ना करे वो हमारे मसल्ले पे ना आए, यानी ईदगाह में ना आए। तो ये सख्ती बयान की आपने, तो ये वईद के तौर पर, ताकीद के तौर पर है, इसलिए कि दूसरी हदीसों से पता चलता है कि
اب یہی جو حدیث پڑھی کہ جب ہلال ذی الحجہ آپ نے دیکھا اور تم میں سے کوئی قربانی کا ارادہ رکھتا ہے, اگر یہ فرض ہوتا عمل تو اللہ کے رسول یہ نہیں کہتے کہ تم میں سے کوئی ارادہ رکھتا ہے, بلکہ کہتے کہ جس کی استطاعت ہے اس کے لیے کرنا چاہیے. اسے اور حضرت ابو بکر صدیق, عمر فاروق وغیرہ سے یہ عمل ملتا ہے کہ کچھ کچھ سالوں میں انہوں نے قربانی چھوڑ دی لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ یہ فرض نہیں ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کیا ہے جب سے اس کی مشروعیت ہوئی, اس لیے اس کو مؤکدہ کہتے ہیں, سنت مؤکدہ. تو صحیح بات یہ ہے کہ یہ سنت مؤکدہ ہے. کن جانوروں کی کرنا چاہیے؟ حدیث اور قرآن کے مطابق بہیمۃ الانعام, چوپائے مویشی, ہاں چار پیر والے مویشی. اس کی تشریح سورۃ الانعام میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور عمل سے, صحابہ کے عمل سے معلوم ہوتا ہے کہ چار جانور اور ان کے جوڑے کیے جائے تو آٹھ جانور, بکری بکرا, مینڈھا مینڈھی, گائے بیل, اونٹ اونٹنی, یہ آٹھ جانور ان کی قربانی مشروع ہے, مسنون ہے, شریعت میں بتائی گئی ہے. ہمارے یہاں لوگ بحث کرتے ہیں کہ بھینس کی قربانی کر سکتے ہیں یا نہیں. عام طور سے جمہور علماء اسی کے قائل ہیں کہ بھینس کی قربانی نہیں کرنی چاہیے. بعض نے تو بہت سختی سے کہا کہ یہ ہوگی ہی نہیں, اور بعض لوگ احتیاط سے کہتے ہیں کہ اس بارے میں احتیاط برتنا چاہیے بھینس کی قربانی. جو لوگ اس کے قائل ہیں کہ ہو سکتی ہے, آج کل کچھ سالوں سے بعض علماء اہل حدیث بھی کہہ رہے ہیں, یہ کم ہیں, بہت کم ہیں, لیکن ان کی دلیل, کوئی مضبوط دلیل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یا صحابہ کرام کا بالکل ثابت شدہ عمل نہیں ہے. ان کی دلیل خاص طور سے لغت سے استدلال ہے, لغت سے, صرف لغت سے شریعت میں استدلال کافی نہیں ہے. اور وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ البقر و نعم من الجاموس و نعم من البقر, کہتے ہیں کہ اہل لغت کہتے ہیں کہ جاموس یعنی بھینس, یہ بکر یعنی گائے کی قسم میں سے ہے, ایک نوع ہے, ایک قسم ہے. تو اس کی ایک قسم ہے مطلب گائے تو نہیں ہے نا, اس لغت میں بھی غور کیجئے. عرب میں بھینس نہیں ہوتی تھی, حضرت عمر فاروق کے زمانے میں کہتے ہیں کہ جب ایران فارس اس وقت کہلاتا تھا فتح ہوا تو وہاں بھینس دیکھی, صحابہ نے سوال کیا کہ ایک جانور ہے ایسا ایسا ہے جو گائے کے مشابہ نظر آتا ہے, تو زکوٰۃ کے معاملے میں کہا کہ اس کو جب گائے کی طرح ہے تو زکوٰۃ لینے میں گائے کی طرح اس کو جوڑا جائے اور اس کی زکوٰۃ نکالی جائے. صحابہ کرام نے گائے پہ تو قیاس کر کے زکوٰۃ تو نکالی, لیکن میرے علم میں کہیں یہ نہیں ہے کہ انہوں نے گائے پر قیاس کر کے اس کی قربانی کی ہو, نمبر ایک. دوسری بات یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور قرآن سے جن جانوروں کی قربانی ثابت ہے, ان جانوروں کے موجود ہوتے ہوئے اس جانور کو لینا جس کی ثابت نہیں ہے اور آپ کو کھینچ تان کر کے ثابت کرنا پڑ رہا ہے, اس کی طرف نہیں جانا چاہیے. فقہ کا اصول ہے کہ اگر احتمال نظر آئے آپ کو کہ یہ کرنا ہے یا یہ کرنا ہے شریعت میں اور دلائل سے اطمینان نہیں ہو رہا ہے, تو ایسی صورت میں فقہا اور علماء کا کہنا ہے کہ احوط جو احتیاط والا پہلو ہے اسے لیا جائے. اب اس میں احتیاط والا پہلو کیا ہے؟ اس میں احتیاط والا پہلو یہ ہے کہ جن جانوروں کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثبوت ہے, ہاں وہ کریں تو اس میں کوئی دقت کی بات نہیں ہے, جس کا ثبوت نہیں ہے اختلاف ہے اس سے بچ جائیں. جب یہ نہیں ملے گا, کوئی جانور نہیں ملے گا, تو غور کریں گے کہ بکری کی جگہ ہرن کر سکتے ہیں کہ نہیں, اونٹ کی جگہ زراف کر سکتے کہ نہیں, ہاں ان کی جگہ بھینس کر سکتے کہ نہیں. تو جب نہیں ملے تب قیاس کیا جائے گا. ایسا ہی مسئلہ میں میت کی طرف سے قربانی کا معاملہ بھی مانتا ہوں. ہمارے یہاں کچھ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کرتے ہیں, کچھ لوگ اپنے مردہ رشتہ داروں کی طرف سے. اس میں بڑی دلیل یہ دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بکری اپنے گھر والوں کی طرف سے, اہل اپنے گھر کے والوں, اور ایک بکری ہمیشہ امت کے ان لوگوں کی طرف سے کرتے تھے جو قربانی کی استطاعت نہیں رکھتے. تو اس میں استدلال کرتے ہیں کہ امت کے وہ لوگ جو استطاعت نہیں رکھتے آنے والوں میں بھی ہیں اور گزر جانے والوں میں بھی ہیں. اب یہ بھی دیکھیے کہ کیا یہ واضح دلیل ہے. ہاں اگر آج اگر آپ یہ کہ اس حدیث سے یہ کہتے ہیں کہ اس میں گزرنے والے بھی ہیں اور اس کی بنیاد پر آپ اپنے مرنے والے رشتہ دار کی طرف سے قربانی کو جائز سمجھتے ہیں یا درست مانتے ہیں مشروع, تو پھر آپ آنے والوں کے لیے بھی کریں. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے, جب ان سے یہ سوال کیا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھا. تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے تو یہ جس طرح خاص ہے وہ بھی خاص ہے, اور وہ مانا آپ نے نکالا ہے کہ جو گزر چکے وہ بھی, یہ واضح نہیں ہے. حضرت علی کی طرف سے
حضرت علی کرتے تھے اپنے اور اپنے اللہ کے رسول کی طرف سے کہ مجھے اللہ کے رسول نے وصیت کی ہے. یہ حدیث ضعیف ہے, قابل حجت نہیں. اس کی بنیاد پر کہتے ہیں علامہ ابن تیمیہ جیسے لوگ بھی کہتے ہیں کہ جب اس کے بارے میں کوئی وضاحت نہیں ہے اور یہ ضعیف روایت ہے تو اس کی بنیاد پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ میت کی طرف سے قربانی کر لیے تو کوئی حرج نہیں. سوال یہ ہے کہ ایک اصول ہے قرآن و حدیث کا جسے سارے اہل سنت والجماعت, اہل الحدیث, حنفی, شافعی, مالکی سب مانتے ہیں کہ عبادات توقیفی ہیں, یعنی عبادات کا دار و مدار قرآن و حدیث کے اصول پر ہے. جب تک قرآن و حدیث سے کوئی ثبوت نہ ملے کوئی عبادت کرنا جائز نہیں ہے, یہ سب مانتے ہیں. اصول ہے یہ, اس کی دلیلیں ہیں کہ کوئی بھی اگر عبادت کے طور پر ایسا عمل کرے جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہیں ہے تو وہ رد ہے. من عمل عملا من احدث فی امرنا ہذا ما لیس منہ فہو رد. یہ دو حدیثیں, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, کہ اگر حکم رسول نہیں ہے, شریعت کی دلیل نہیں ہے, کوئی عمل ایسا کرے گا تو وہ رد ہو جائے گا. تو عبادات میں دلیل ہونا چاہیے کرنے کی, معاملات میں دلیل ہونی چاہیے نہ کرنے کی. ہر چیز آپ کھا سکتے ہیں, جائز ہے, جب تک کہ اس کے حرام ہونے کی دلیل نہ ہو. اور عبادات میں کوئی عبادت اس وقت تک نہیں کر سکتے جب تک عبادت کرنے کا, یہ قاعدہ یاد رکھیے, بہت کام آئے گا. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ میت کی قربانی کی جائز جواز کے قائل ہیں, کیا وہ ضعیف روایت یا احتمالی روایت کو کافی سمجھتے ہیں؟ ایک عبادت ہے, اس عبادت کے لیے, اس بات کے لیے کیا ضعیف روایت دلیل بن سکتی ہے؟ اگر ایسا ہوگا تو جیسے کرامیہ اور صوفیہ اور بہت سارے لوگوں نے فضائل میں جھوٹی اور ضعیف حدیثوں کو جو استدلال کیا اس کو رد کرتے ہیں محدثین. کسی عمل کی مشروعیت ثابت نہیں ہوگی, کوئی ثابت شدہ عمل ہے اس کی فضیلت پہ اگر ضعیف حدیث آ جائے تو چل جائے گی. دھیان دیجیے میری بات کو, بہت سے لوگ یہ فرق نہیں سمجھتے. ضعیف حدیث سے فضائل میں جو ثابت ہے, کوئی عمل ثابت ہے تو اس کی فضیلت, کچھ ضعیف روایت ہے نا, ہلکا ضعف ہے تو اس سے ثابت فضیلت ہو سکتی ہے. لیکن عمل ثابت نہیں ہے اور ایک ضعیف حدیث سے آپ کسی عمل کو ثابت کریں, یہ کہیں قبول نہیں کیا جائے گا. تو اس کے لیے کوئی مضبوط ثبوت نہیں ہے. اور صحابہ کرام, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا جاتا ہے, آپ کہہ رہے ہیں امت کی طرف سے, خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, بخاری وغیرہ میں ہے کہ جب بھی قربانی ہوتی تھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کی سہیلیوں کے گھر گوشت بھیجتے تھے. حضرت خدیجہ یاد رہتی تھی وفات کے بعد, لیکن کبھی یہ ثبوت نہیں ہے کہ آپ نے حضرت خدیجہ کی طرف سے قربانی کی ہو. صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کرتے تھے اور ان کے رشتہ داروں کا بھی انتقال ہوا, لیکن کسی ایک صحابی سے کسی صحیح دلیل سے یہ ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے اپنے مر جانے والے رشتہ دار کی طرف سے قربانی کی ہو. لہذا احوط بہتر یہی ہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مرنے والے رشتہ داروں کو ثواب پہنچے تو جو ثابت ہے آپ وہ کیجئے نا, قربانی کیجئے, ذکر و اذکار کیجئے اس دن خوب, اللہ کی رضا مندی اور ان کے حق میں جو مر گئے ہیں ان کے لیے دعا کیجئے, اس کا ثبوت ہے. ان کے نام پہ صدقہ و خیرات کیجئے, اس کا ثبوت ہے. تو جو چیز ثابت ہے وہ کیجئے. عبادات کے سلسلے میں یہی ضابطہ اختیار کرنا چاہیے. اسی طریقے سے جانوروں میں کون سا جانور, تو ایوب سے پاک, ہاں حدیثوں میں ہے کہ وہ لنگڑا جس کا لنگڑا پن واضح ہو, وہ بھینگا, ہاں کانا بھینگا جس کا بھینگا پن واضح ہو, وہ سینگ ٹوٹا جس کا واضح طور سے سینگ ٹوٹا ہوا ہو, تھوڑا موڑا ہلکا پھلکا ہوگا چل جائے گا, وہ کمزور جانور جس میں گودا نہ ہو, چربی گودا نہ ہو, ایک دم کمزور ہو, تو ایسے جانور کی قربانی نہیں ہوگی. فربا ہو, اچھا ہو, خوبصورت ہو, حتی الامکان, اور اس کی عمر کیا ہو. ہمارے یہاں احناف کے یہاں مسنہ لا تذبحوا الا مسنہ حدیث ہے کہ نہ ذبح کرو مگر مسنہ, تو مسنہ سن سے ہے, تو سال سے لیتے ہیں کہ بکری اتنے سال کی, گائے اتنے سال کی, اونٹ اتنے سال کا, پانچ سال کا, یا تین سال کی, یا ایک سال سے اوپر ہو یا دو سال سے. ہاں صاف طور سے جو حدیثوں سے ثابت ہوتا ہے کہ جانور کم سے کم دانتا ہو, دو دانتا کم سے کم, اور دانتا کسے کہیں گے, جس کے دودھ کے دانت گر گئے, خود سے گرائے نہیں گئے ہیں, خود سے گر گئے وہ دانتا ہو گیا, کیونکہ دودھ کا دانت جانور کا اسی وقت گرتا ہے جب اصلی دانت آنے لگتا ہے. دودھ کا دانت گر گیا, اگر آپ انگلی لگائیں گے تو وہاں آپ کو اصلی دانت نکلتا ہوا نظر آئے گا, محسوس ہوگا, تو دانتا ہو. اسی طریقے سے یہ بالکل واضح طور سے میں نے بہت کہا کہ بہت مختصر بیان کر رہا ہوں, ہاں, اور اس پر اہل علم نے کتابیں لکھی ہے, وضاحت کی ہے کہ حدیثوں سے دلیلوں سے یہی معاملہ صحیح ثابت ہوتا ہے. اگر دانتا جانور نہ ملے
तो हदीस में है कि जी ज़ाता मिनद्दान, हाँ, मेंढे का खीरा, अरब उर्दू में कहते हैं, यानी एक साल का मेंढा, और मेंढे में ही सिर्फ जायज़ है, दांता अगर नहीं है, कोई दूसरा दांता जानवर नहीं मिल रहा है, तो ऐसा मेंढा ज़बह करना अल्लाह के रसूल सल्लम ने जायज़ बताया है, कर सकते हैं जिसकी उम्र एक साल हो गई हो, ये मजबूरी की शक्ल में, और सिर्फ बकरे में, मेंढे में, भेड़ में ये चलेगा बस, हाँ, दूसरे जानवरों में नहीं चलेगा। एक सवाल ये किया जाता है कि खस्सी जानवर की कुर्बानी होगी या नहीं। पता नहीं कहाँ से लोग रिवायत लाए हैं कि खस्सी जानवर की कुर्बानी नहीं होनी चाहिए, जबकि ये पसंदीदा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल में बिल्कुल साफ़ है कि आप दो चितकबरे खूबसूरत मेंढे लाए, हाँ, जो कि खस्सी थे, उनकी कुर्बानी की, खस्सी की कुर्बानी की। एक मसला ये बहस किया जाता है कि कुर्बानी कब से कब तक की जाए। कुर्बानी ईद उल अज़हा की नमाज के बाद, और इसके चक्कर में हमारे यहाँ लोग कुर्बानी को अहम समझते हैं और दूसरे अमाल को उसका ताबे बना देते हैं। तो कसाई का मसला जल्दी से कुर्बानी करने का हमारे यहाँ पहले नंबर लग जाए, उसके लिए फिर सुन्नतों को पामाल करते हैं कि ईद की नमाज़ ईदगाह पर भी होना, हो सकती है तो मस्जिद में पढ़ते हैं। इस दिन थोड़ा जल्दी करते हैं, ईद उल फितर को बिला वजह ताखिर करते हैं। खैर, ईद उल फितर के मुकाबले में थोड़ा पहले होना चाहिए, लेकिन बहरहाल तो इसको ईदगाह में ही नमाज़ पढ़नी चाहिए। हर सुन्नत का मकाम है, उसकी हैसियत है, इज्तिमाईयत का मुजाहरा है ईद की नमाज़ का, लिहाजा ईद की नमाज़ ईदगाह में पढ़ें और फिर कुर्बानी करें। ईद की नमाज़ के बाद कुर्बानी का वक्त शुरू होता है, उससे पहले किसी ने किया तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि वो ज़बीहा होगा, कुर्बानी नहीं। और चौथे दिन तक, इस सिलसिले में इख्तिलाफ़ है, बाज़ सहाबा के कौल की बुनियाद पर हमारे यहाँ अहनाफ और बाज़ मसलक के लोग कहते हैं कि कुर्बानी का दिन ईद का दिन है और उसके बाद दो दिन हैं, लेकिन हदीस से साबित है कि जितने अय्याम तशरीक़ हैं सब कुर्बानी के दिन हैं। अय्याम तशरीक़ कौन सा है? ईद उल अज़हा का दिन, यानी यौमुन नहर, 10वीं तारीख से लेके 13वीं तारीख तक, ये पूरा अय्याम तशरीक़ हैं, जिसमें हाजी मीना में क़याम करता है, कोई 12वीं तक, कोई 13वीं तक, और तीनों दिन जो है खूब ज़िक्र अज़कार करने का हुक्म दिया गया है, और तीनों दिन का रोज़ा रखना हराम है। ध्यान दीजिए, अय्याम तशरीक, खाने पीने के दिन कहा गया, इसको खाने पीने का दिन कहा गया, इन तीन दिनों में, यानी यौमुन नहर के अलावा 11वीं, 12वीं, 13वीं, इन तीनों दिनों में इसमें इख्तिलाफ़ नहीं है कि रोज़ा नहीं रख सकता कोई, रोज़ा रखना मना है इन तीन दिनों में, और ये तीनों दिन ईद के बाद, तीनों दिन खाने पीने के दिन हैं, और मरफू हदीस से साबित है कि अय्याम तशरीक पूरे के पूरे कुर्बानी के दिन हैं। जो लोग नहीं मानते वो बिला वजह इस हदीस को रद्द करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हदीसों से हमारे उस्ताद रईस अहमद नदवी साहब ने किस्सा अय्याम कुर्बानी का, उसमें कहा कि कम से कम 100 दलीलें दी हैं, जिससे ये साबित किया है कि 4 दिन तक ये कुर्बानी हो सकती है। मगर मैंने जैसा कि कहा, शुरुआत मैंने की थी कि हमारा समाज अगरचे कलमा पढ़ता है, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाला बहुत सारे शिर्किया अकायद व आमाल की दुनिया में गुम होकर खालिस तौहीद की लज्जतों चाशनी से महरूम है। मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाला, अल्लाह के रसूल की इताअत और मोहब्बत का दावा करने वाला बहुत बड़ा तबका मुसलमानों का पूरे आलम इस्लाम में सुन्नत से ज़्यादा बिदतों का एहतमाम कर रहा है। अल्लाह के रसूल की बताई हुई दुआओं के मुकाबले में लोगों की खुद साख्ता दुआएँ, अल्लाह के रसूल के बताए हुए अजकार के मुकाबले में बिदती अजकार को इख्तियार किए हुए। सूफी बताते हैं कि फला निसाब पढ़ लो, फला इतना कर लो, हमारे यहाँ भी फजाइल के नाम पे बयान किया जाता है। ऐसे ही हमारे यहाँ अशरा जिलहिज्जा की फजीलत कुरान व हदीस से साबित है, जो मैंने बयान किया, लेकिन इसको लोग नहीं मानते, एहतमाम नहीं करते, कारोबार बंद नहीं होता इबादत के लिए, रोजे के लिए। हाँ, जो राफजियों ने बनाया, वो चाहे मुहर्रम का पहला अशरा हो, रोज़ा छोड़ के 10वीं तारीख का, चाहे 15 शाबान हो, उसका एहतमाम, बिदत का एहतमाम हमारे यहाँ ज़्यादा किया जाता है। ऐसे ही सनद और हदीस के एतबार से इबादात में जो चीज़ें साबित हैं, हमारे यहाँ जब वो किया जाता है तो लोग उस पर ताज्जुब करते हैं, अरे ये तो नई चीज़ ला रहे हैं, आप चौथे दिन कुर्बानी कीजिए, हमारे यहाँ बहुत से लोगों को ताज्जुब होगा। हदीस की ये बात लोगों को नहीं मालूम है, बिदत की बहुत सी बातें मालूम है। हाँ, बदल इस्लामो गरीबा, अल्लाह के रसूल सल्लम की हदीस है ना, वो आज हम देख सकते हैं कि इस्लाम गुरबत और अजनबियत की हालत में शुरू हुआ। हाँ, जब उस नए नए दावत का काम अल्लाह के रसूल ने शुरू किया और लोग मुसलमान हुए, तो कबाइल के लोग जो एक दो मुसलमान उनके ख़ानदान में, कबीले में होते थे, उससे अजनबियत महसूस करते, अरे
ये अपने बाप दादा के दीन से फिर गया, नया दीन लाया, बेदीन हो गया, जो दीनदार होता उसे कहते बेदीन हो गया। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया वह सयाऊद कमा बदा, जैसे शुरुआत में लोगों ने इसको अजनबी समझा, अनकरीब ये हालत फिर लौट आएगी कि सही दीन पर जो अमल करेगा उसको लोग ताज्जुब से देखेंगे, अजनबी महसूस करेंगे, क्या नई चीज़ लाए। लेकिन अल्लाह के रसूल ने ऐसे लोगों के लिए कहा फतूबा लिल गुरबा, हाँ गुरबा के लिए जिनसे लोग ताज्जुब करते हैं, अजनबी समझते हैं, उनके लिए मुबारकबाद दी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि वह हमें इन गुरबा में शामिल करे, यानी जब लोगों में बिगाड़ हो जाए, सुन्नतों को मुक्कुमार दिया जाए, सुन्नतों की बजाय बिदतों में लोग ज़्यादा दिलचस्पी लेने लगें, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सुन्नतों पर कायम रहने और लोगों के बीच में इस्लाह करने वालों में शामिल फरमाएँ और उसकी बरकत से दुनिया और आखिरत में कामयाबी से नवाजे। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरान मजीद व नफ़ाना वैयाकुम बिलायत ज़िक्र हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुम मलिकुम बरूर रहीम।